ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ اگر آپ نے علامہ اقبال عموماً یونیورسٹی میں فیس جمع کروا دیا ہے اور ابھی تک آپ کو نہ بکس آئی ہیں نہ کسی قسم کا ٹیوٹر ایڈریس آیا ہے, تو ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ اپنے گھر بیٹھے کیسے کنفرم کر سکتے ہیں کہ آپ کی ایڈمیشن ہو چکا ہے. آپ گوگل میں لکھیں گے IAIOU, انٹر کریں گے, یونیورسٹی کی ویب سائٹ کھلے گی, یہ مین پیج, انٹر کیا. اس کے بعد اس طرح کر کے ان کے یہ آئیں گے, یہ لکھا ہے ایڈمیشن کنفرمیشن, یہاں پہ آپ کلک کریں گے. کلک کرنے کے بعد یہ لکھا ہے سلیکٹ, سلیکٹ کو کریں گے. آل پروگرام یعنی ایف اے بی اے میٹرک آپ کا جو بھی ہے اس میں آپ کو آ جائے گا. نیم کلک کریں گے, اگر آپ بائی نیم چیک کرنا چاہتے ہیں تو نیم سے ہو جائے گا, اگر آپ پرانے اسٹوڈنٹ تو رول نمبر سے ہو جائے گا, اگر آپ نے پہلی دفعہ ایڈمیشن بھیجا ہے تو چلان نمبر. چلان نمبر وہ ہوتا ہے جو آپ کے فارم کے اوپر لکھا ہوتا ہے, تو ہم رول نمبر سے کہتے ہیں. یہ کچھ لوگوں کا میں نے آگے چیک کیا, یہ بی کے والا چیک کرتے ہیں, بی کے 5899, ٹھیک ہو گیا. سبمٹ کیا, یہ دیکھیں ندا صاحب کا آ گیا ہے, اسلام آباد کی اسٹوڈنٹ ہیں. یہ دیکھیں ان کا سارا ریکارڈ آ گیا ہے کہ آپ کو ان ان سبجیکٹ میں آپ کا ایڈمیشن ہو چکا ہے. تو اس کے آنے کے بعد آپ کو 10 سے 15 دن کے اندر اندر آپ کو بکس مل جاتی ہیں. اگر آپ کو نہیں ملتی تو آپ یہ یونیورسٹی کی ہیلپ لائن ہے یہ, اس پہ رابطہ کر کے اپنا ایڈمیشن کنفرم کرا سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.